جب سے آئی ہوں شاید اردو سے مجھے محبت اور جامعہ نے مجھے بہت سکھایا ہے. جامعہ کی اپنی جو تاریخ ہے, جامعہ کی اپنی جو تاریخ ہے وہ ہم سب کے لیے ایک جذبات ہے. مجھے آج حکم ہوا ہے کہ جامعہ کی ابتدا پر بولوں. کہاں سے شروع کروں جامعہ کی کہانی؟ بہت پرانی ہے, 100 سال پہلے جب ہمارا ملک غلام تھا, جب ہمارے دیش واسی بدحال تھے, جب مقامی مدرسے, گروکل اور پیشہ ور تعلیم ختم ہو کر کے اردو, فارسی اور سنسکرت ختم کر کے جب انگریزی زبان کا بول بالا تھا, اس وقت 1857 میں اٹھی ایک چنگاری ہندوستانیوں کے دلوں میں بہکتی ہے اور 1919 آگے آگے شولا ان کے دل و دماغ میں شولا بن کے چلنے لگتی. کچھ واقعے جو جامعہ کو سمجھنے کے لیے ضروری ہیں میں ان کا مختصر سا ذکر کروں گی. پہلی ورلڈ وار ختم ہونے کے بعد انگریزی حکومت کے حوصلے اور بلند ہو جاتے ہیں اور وہ ترکی کے خلیفہ کے اختیارات ختم کر دیتے ہیں. ان کا یہ فیصلہ دنیا بھر کے مسلمانوں کے لیے ایک گہرا صدمہ ہوتا ہے. ہندوستان کے مسلمان برٹش حکومت پہ دباؤ ڈالنے کے لیے ایک خلافت تحریک شروع کر دی. یہ خلافت تحریک مولانا محمد علی شوکت علی اور مولانا آزاد کی اگواہی میں شروع ہوئی تھی. گاندھی جی ہندوستان کے مسلمانوں کے جذبات کا احترام کرتے ہوئے خود بھی خلافت تحریک سے جڑ جاتے ہیں. تبھی برٹش حکومت کو لگتا ہے کہ ہندوستانیوں کی نافرمانیاں بڑھ رہی ہیں اور وہ رولٹ بل پیش کرتے ہیں, جس کے تحت وائسرائے کو غیر معمولی اختیارات دیے جاتے ہیں کہ وہ ہندوستانی عوام اور پریس کی آواز بنا کسی سنوائی کے دبا سکے. گاندھی جی اس بل کے خلاف اپنا ستیاگرہ شروع کر دیتے ہیں. ابھی یہ سرگرمیاں ہو ہی رہی تھی کہ اچانک 13 اپریل 1919 کے دن جلین والا میں ایک دردناک حادثہ ہوتا ہے جو سارے ملک کو ہلا کر رکھ دیتا ہے. گاندھی جی برٹش سرکار سے قطع تعلق کرنے کا فیصلہ کرتے ہیں اور نان کوآپریشن موومنٹ شروع کر دیتے ہیں. تبھی علی گڑھ میں مسلم اینگلو اورینٹل کالج یعنی ایم اے او کالج کے سنڈیکیٹ کے ہاتھوں برٹش سرکار کا ایک دستاویز لگتا ہے. 1857 کے اس دستاویز سے سنڈیکیٹ کی نیندیں اڑ جاتی ہیں. اس سے برٹش سرکار کے منصوبے صاف تھے. لکھا تھا کچھ اس طرح کہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ کالج ہندوستانی مسلمانوں کو برٹش حکومت کا وفادار اور کارگر نمائندے تیار کرنے کا پوری طرح سرشار. سنڈیکیٹ کی ایک بحث
بیٹھک ہوتی ہے، بڑی بحث ہوتی ہے، اس دستاویز کے بارے میں بات باہر تک پہنچتی ہے، لڑکوں کو پتا چلتا ہے اور وہ لڑکے محمد علی جوہر کے پاس پہنچ جاتے ہیں۔ محمد علی جوہر کی بے خوف شخصیت اور بہترین انداز بیان سے علی گڑھ کے طلباء ان سے کافی متاثر تھے اور ان کے پاس اکثر بیٹھا کرتے تھے۔ نوجوانوں نے محمد علی جوہر سے علی گڑھ آ کر ترک موالات کی اپیل کرنے کو کہا۔ محمد علی ان جوشیلے نوجوانوں کی گزارش کو پورے کالج کا رجحان سمجھ لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم آتے ہیں۔ 12 اکتوبر 1920 کے دن علی برادران گاندھی جی کو لے کر علی گڑھ پہنچتے ہیں۔ گاندھی جی یونین ہال میں ایک تقریر کرتے ہیں جس میں برٹش سرکار کی ذاتیاں گنواتے ہیں اور وہاں کے منتظم سے گزارش کرتے ہیں اپنے نرم انداز میں کہ برٹش حکومت کی امداد لینا بند کی جائے، اور وہ طلبا سے پوچھتے ہیں کہ تم لوگ ایسے کالج میں ایک گھنٹہ بھی کیسے رہ سکتے ہو جہاں تمہیں یونین جیک کی وفاداری پر مجبور ہونا پڑے۔ اس وقت ایم اے او کالج برٹش سرکار کی نظر عنایت، ایم اے او کالج پہ برٹش سرکار کی نظر عنایت تھی۔ کالج کے منتظم کالج کو یونیورسٹی کا درجہ دلانے کے رد و بدل میں لگے ہوئے تھے، اس لیے ان پہ انہوں نے گاندھی جی کی باتوں کا کوئی خاص اثر نہ لیا۔ پر کچھ غیرت مند طلبہ، انہیں یہ بات اچھی نہ لگی کہ گاندھی جی آ کر ہمیں ہمارے ملک اور ہمارے دین کا واسطہ دیں اور ہم سب خاموش رہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں کچھ کرنا چاہیے۔ ان کی تحریر پہ دوسرے دن پھر یونین ہال میں طلبا اکٹھا ہوتے ہیں، کچھ نوجوان ٹیچرز اکٹھا ہوتے ہیں اور آج یہاں پر ندامت کا ماحول ہوتا ہے، شرمندی کا احساس ہوتا ہے۔ تقریریں ہو ہی رہی ہوتی ہیں کہ محمد علی جوہر اور شوکت علی ہال میں آتے ہیں۔ دونوں چھوٹی چھوٹی تقریریں کرتے ہیں جس کا مقصد تھا کالج کو الوداع کہنے۔ محمد علی کہتے ہیں، علی گڑھ میرا روحانی گھر تھا، میں یہاں بڑے ارمان لے کے آیا تھا پر اب دل شکستہ ہو کے جاتا ہوں۔ دس آئی کوٹ فرام عبد الغفار مدولیز بک جامعہ کی کہانی۔ وہ ہال سے چلے گئے، ان کا جانا تھا کہ لڑکے رونے چلانے لگے، غصے میں تیش میں آ گئے، کہنے لگے ہمیں کالج چھوڑنا ہوگا، یہاں کی تعلیم کی قیمت ہمارا ایمان ہے، وغیرہ وغیرہ۔ کالج چھوڑنے کی بات زور پکڑ ہی رہی تھی کہ اتنے میں ایک طلبہ نے اٹھ کر کے سوال کیا کہ ہم کالج چھوڑ تو دیں پر ہماری تعلیم کا کیا ہوگا، ہمارے تعلیم کے لیے پھر کوئی نیا تعلیم گاہ ہونا چاہیے۔ پر تیش کی حالت میں وہاں کی ایک بھیڑ کو یہ بات سمجھ میں نہیں آئی، سب اس طلبہ پہ ٹوٹ پڑے، یہ بے ایمان ہے، ہمیں بہکا رہا ہے، بے وقوفی کی باتیں کر رہا ہے، وغیرہ وغیرہ۔ اس وقت ہال میں ڈاکٹر ذاکر حسین اور ابن حسن صاحب جو بعد میں بڑے ہسٹورین ہوئے، یہ دونوں بھی موجود تھے۔ ان کو یہ بات اچھی نہ لگی، اٹھ کے انہوں نے روکنا چاہا اور کہا کہ ناراضگی کی کیا بات ہے، بات جائز ہے۔ ان کا اتنا کہنا تھا کہ سب اب ان پر ٹوٹ پڑے،
پرنسپل ضیاء الدین کا ملازم ہے، جاسوس ہیں یہ، ہمیں بہکا رہے ہیں، وقت ضائع ہو جائے، اپنی ان کی تنخواہ محفوظ ہو جائے، اس طرح کے تانے آنے لگے۔ ذاکر حسین سے یہ باتیں کہاں برداشت، وہ اٹھے اور انہوں نے، یہ لوگ ڈاکٹر ذاکر حسین اور ابن حسن صاحب دونوں حال ہی میں کالج میں اسسٹنٹ لیکچرر اپوائنٹ ہوئے تھے، اٹھے اور انہوں نے اپنی لیکچررشپ سے استعفے کا اعلان کر دیا۔ ابن حسن صاحب نے بھی اپنے استعفے کا اعلان کیا۔ پھر کیا تھا، وہاں جتنے موجود تھے، جن کو وظیفے ملتے تھے، سب نے ایک ایک کر اپنے وظیفے ترک کر دیے، اور یہ طے ہوا کہ اگر کالج برٹش حکومت سے امداد لینا بند نہیں کرتی تو ہم سب کالج چھوڑ دیں، اور ہماری تعلیم کے لیے ایک نیا آزاد اور وقار تعلیم گاہ بنانا پورے قوم کی ذمہ داری ہو۔ بات محمد علی تک پہنچی، حکیم اجمل خان اور گاندھی جی تک پہنچی، کیونکہ بات جائز تھی، سب نے مان لی۔ معاف کیجیے گا، کیونکہ بات جائز تھی، سب نے مان لی، اور لڑکوں کو حوصلہ ملا۔ اب 23 اکتوبر کو حکیم اجمل خان، محمد علی جوہر، مولانا حسرت موہانی، مولانا آزاد، یہ سب علی گڑھ کالج کے منتظم سے جا کر ملتے ہیں اور انہیں ایک فائنل نوٹس دیتے ہیں کہ اگر آپ نے برٹش حکومت کی امداد بند نہ کیا اور اپنی قوم پرستی کا اظہار نہ کیا تو ہم ایک ڈیڈ لائن دیتے ہیں کہ ہم 29 اکتوبر تک کالج چھوڑ دیں گے، اور اسی دن ایک نیا تعلیم کا قائم کریں گے۔ قریب آنے لگتے ہیں، دونوں خلافتی اور کالج اپنی جگہ پٹر۔ پھر 27 اکتوبر کے دن علی گڑھ ٹرسٹیز کی ایک میٹنگ ہوتی ہے، کہتے ہیں اس وقت کی یہ سب سے بڑی میٹنگ تھی۔ 64 لوگوں نے اٹینڈ کیا۔ محمد علی جوہر نے ایک بار ٹرسٹیز کے سامنے پھر اپنی گزارش رکھی کہ امداد لینا بند کر دیں، قوم کی طرف آئیے، اب قوم سے وفاداری پیش کیجیے، وغیرہ وغیرہ۔ پر میٹنگ میں موجود 48 ٹرسٹیز نے صاف منع کر دیا کہ امداد دینا بند نہیں ہوگی اور نہ ہی برٹش سرکار کو ناراض کیا جائے۔ پھر جیسا کہ وعدہ کیا گیا تھا، 29 اکتوبر 1920 کے دن علی گڑھ کی مسجد میں جامعہ ملیہ اسلامیہ قائم ہونے کا اعلان ہے۔ اس وقت نہ کوئی عمارت تھی، نہ کسی سنگ پہ کوئی کتابت تھی، نہ سجاوٹ تھی، صرف موجود لوگوں کے چہرے اور ان کے جوش کی روشنی تھی۔ رسم افتتاحی کے لیے مولانا محمود الحسن دیوبند کے ایک بڑے علماء ان کو بلایا گیا۔ مولانا محمود الحسن آزادی کے متوالوں کے لیے ایک مثال تھی۔ انہوں نے 1913 میں ہی برٹش سرکار کے خلاف آزادی کی ایک مہم چلائی تھی جو ہم ریشمی رومال تحریک کے نام سے جانتے ہیں، پر بدقسمتی سے پکڑ لیے گئے تھے اور مالٹا 3 سال کی کڑی سزا کاٹنے بھیج دیے گئے تھے۔ حال ہی میں لوٹے تھے
پر جب ان سے جامعہ انوگریٹ کرنے کو کہا گیا تو فوراً مان گئے اور کہنے لگے کہ شاید یہ میرے برسوں کی خوابوں کی تعبیر ہے. انہوں نے جامعہ آ کر انوگریٹ کیا. سخت بیمار تھے اس لیے ان کا خطبہ ان کے چہیتے شاگرد شبیر عثمانی نے پڑھا. خطبہ کیا تھا؟ رونگٹے کھڑے کر دینے والا قومی جذبات اور جامعہ کی آنے والی پیڑھی در پیڑھیوں تک کی حوصلہ افزائی تھی. شروع میں اس ادارے کا نام نیشنل مسلم یونیورسٹی ہوتا ہے, بعد میں گاندھی جی کے کہنے پر اس کا نام جامعہ ملیہ اسلامیہ پڑتا ہے. جامعہ کے بننے کے تیسرے دن یعنی 31 اکتوبر کو میو کالج سے باغیوں کا خلافہ نکال دیا جاتا ہے. قافلہ نکلتا ہے اور آ کر کرشنا آشرم میں تھوڑے وقت کے لیے قائم کرتا ہے. اس کے بعد حکیم اجمل خان نے کچھ جگہیں دیکھ رکھی تھی. خیموں کا انتظام ہوتا ہے, خیمے لگتے ہیں اور جامعہ ملیہ اسلامیہ شروع ہو جاتی ہے. جلد ہی فاؤنڈیشن کمیٹی بنتی ہے اور مولانا محمد علی جوہر پہلے شیخ الجامعہ بنتے ہیں. میں ان کے بارے میں, کیونکہ بار بار باتیں ہو چکی ہے, ان لوگوں کے بارے میں بہت تفصیل سے نہیں بتاؤں گی. حکیم اجمل خان پہلے امیر جامعہ بنتے ہیں. مولانا محمد علی جوہر نے پڑھائی, بچوں کا وقت برباد نہ ہو, فوراً پڑھائی شروع کر دی. خود ہی دینیات پڑھاتے, قرآن اور حدیث پڑھاتے سمجھاتے. کبھی علامہ اقبال, میر اور مرزا سودا کی شاعری سناتے اور سمجھاتے اور اپنے بچوں کو خلافت اور نان کوآپریشن کی آئیڈیالوجی سے وابستہ کرتے اور پھر انہیں کہتے کہ آس پاس کے علاقوں میں جاؤ اور ان تحریکوں کے بارے میں بتاؤ. تو اس طرح جامعہ کے طلباء شروع سے آزادی کی لڑائی میں لگے رہے تھے. 1921 میں جامعہ کا پہلا کانوکیشن ہوتا ہے. اس میں حکیم اجمل خان صاحب کا خطبہ بہت پسند کیا جاتا ہے. 1922 میں جامعہ میں آس پاس کے اور بہت سے بچے داخلہ لیتے ہیں. اسی وقت بردولی ریزولیوشن کے لیے جامعہ کے کچھ لوگ گئے تھے کہ چوری چورا کا حادثہ ہوتا ہے اور گاندھی جی نان کوآپریشن موومنٹ ختم کر دیتے ہیں. 1923 میں محمد علی جوہر جیل چلے جاتے ہیں, باہر آتے ہیں تو پھر انڈین نیشنل کانگریس کے پریسیڈنٹ چن لیے جاتے ہیں, اس لیے عبد المجید خواجہ صاحب اب شیخ الجامعہ بن جاتے ہیں. 1923 میں ہی جامعہ کا دوسرا کانوکیشن ہوتا ہے اور یہاں چیف گیسٹ کے طور پر مشہور سائنٹسٹ فادر آف کیمسٹری ڈاکٹر پی سی رے کو بلایا جاتا ہے. 1924 میں جامعہ نے برٹن کے مشہور اسلامک اسکالر محمد مرمدو پیفتول آتے ہیں اور ان کا لیکچر سن کر سب جھوم جاتے ہیں. 1924 میں جامعہ میں پرنٹنگ اور پبلشنگ پریس ڈپارٹمنٹ بنایا جاتا ہے جس کی چھپی ہوئی دیوان غالب بہت منافع کماتی ہے. 1924 آتے آتے جامعہ میں معقول انتظام نہ ہونا اور دوسری طرف ایم اے او کالج 1920 میں اسے یونیورسٹی کا درجہ دے دیا جانا اور وہاں کی ڈگری کی نوکریوں کی اہمیت, ان سب وجوہات سے جامعہ کے لڑکے جامعہ چھوڑ کر جانے لگتے ہیں. جامعہ میں ہمیشہ سے پیسوں کی تنگی رہی, اب حالات اور بدتر ہو گئے.
خواجہ صاحب حکیم اجمل صاحب کو پورے حالات سے وابستہ کرتے ہیں. حکیم اجمل خان اپنے گھر دلی میں شریف منزل میں فاؤنڈیشن کمیٹی کی ایک میٹنگ بلاتے ہیں جہاں گاندھی جی بھی آتے ہیں. میٹنگ میں مولانا محمد علی جوہر کہتے ہیں کہ جامعہ اپنا مقصد پورا کر چکی ہے اور اس لیے اسے بند کر دینا چاہیے, پر گاندھی جی اور باقی سب لوگ کو یہ بالکل منظور نہیں تھا. گاندھی جی کہتے ہیں جی بس گاندھی جی یہ کہتے ہیں کہ جامعہ تو چلے گی, اگر پیسوں کی کمی ہے تو میں کٹورا لے کر نکلنے کے لیے تیار ہوں. اور پھر وہ بہت سب سے فنڈز کے لیے, جامعہ کے لیے فنڈز اکٹھا کرنے کی اپیل کرتے ہیں. ذاکر حسین صاحب جو برلن میں تھے, پی ایچ ڈی کر رہے تھے, لوٹتے ہیں شیخ الجامعہ کی کرسی سنبھالتے ہیں. اپنے ساتھ اپنے دو دوست پروفیسر محمد مجیب اور ڈاکٹر عابد حسین کو بھی لے کر آتے ہیں اور یہ تینوں جامعہ کی خدمات میں لگ جاتے ہیں. 1928 میں جامعہ کی مفلسی دیکھ کر ڈاکٹر ذاکر حسین کے انیشیٹو پر جامعہ کے اساتذہ قربانی دینے کو تیار ہو جاتے ہیں اور یہ عہد کرتے ہیں کہ ہم اپنی زندگی کے 20 سال جامعہ کی خدمات کو دیں گے اور 1 روپے سے زیادہ مہینہ نہیں لیں گے. بعد میں اس وقت یہ جامعہ کے لائف ممبرز تھے, ان کی خدمات بھولی نہیں جا سکتی. 1935 اس بیچ دو بہت ممتاز شخصیت جامعہ میں تشریف لاتی ہیں. ایک تھے حسین رؤف بے جو انگورا نیشنل اسمبلی کے پریسیڈنٹ تھے, وہ آتے ہیں. ان کے لیکچر کی صدارت کرنے کے لیے علامہ اقبال بھی آتے ہیں. اور دوسری شخصیت جو آتی ہے وہ کائرو کے مشہور سائنٹسٹ ڈاکٹر بیچر بہاری صاحب. ان لوگوں کے آنے سے دور دور تک جامعہ کی شہرت بڑھنے لگتی ہے اور پھر گاندھی جی کی کوششوں سے یہاں جمنا کے کنارے اوکھلا گاؤں میں جامعہ کو ایک زمین مل جاتی ہے اور جامعہ ابتدائی کی عمارت بننا شروع ہو جاتی ہے. بنیادی سنگ رکھنے کے لیے جامعہ کا سب سے